أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 199 سیکھیں گے تجوید کے ساتھ شروع کرتے ہیں وَإِنَّ نون مشدد پر غنہ ہوگا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں لام ساکن کو ہلانا نہیں تا کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے لَمَنْ یونون ساکن کے بعد یرملون کا یا ادغام عل غنہ ہوگا یؤمنو حمزہ ساکن کو جھٹکے کے ساتھ ادا کیا جائے گا باللہ اللہ کا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ ما مد منفصل ہے تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے نون ساکن کے بعد حروف اکفا کا زا اکفا حقیقی ہوگا گناہ کے ساتھ پڑھیں گے ل کو کھینچنا نہیں الیکم لی یالین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے میم کے بعد واو آیا اظہار شفوی ہوگا ما یہاں پر بھی مد منفصل ہے تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے نون ساکن کے بعد زا اکفا حقیقی ہوگا گناہ کے ساتھ پڑھیں گے ل کو کھینچنا نہیں الیہم یہاں پر الیکم یہاں پر الیہم خاشعین عیہ مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے خا کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے خا حروف مستعلیہ بھی ہے پر پڑھا جائے گا للہ اللہ کا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے ہا ساکن پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں اور یہاں آیت کے درمیان لا آیا ہوا ہے بہتر ہے کہ آپ ملا کر پڑھیں تو وقف بھی کر سکتے ہیں اگر سانس ٹوٹا ہے تو ای ادا کریں پھر پچھلے حرف کو ملا کر پڑھیں اگلے حروف کے ساتھ وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لا يشترون کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچتا نہیں لا الف مدہ ہے اور پیش کی وجہ سے پر پڑا جائے گا رو او مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے بی آیات اللہ حمزہ کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے یا کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اللہ کا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے ہی کو کھینچنا نہیں ثمنا قلیلا نون ساکن تنوین کے بعد حروف اکفا کا قاف اکفا حقیقی ہوگا لی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے قاف مستعلیہ ہے پور بھی پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں یہاں پر وقف مطلق ہے تو وقف بالابدال ہوگا دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ وقف کریں گے الف مدہ بنے گا ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے
اور ملانے کی صورت میں اظہار حلقی ہوگا. تنوین کے بعد حروف حلقی کا حمزہ آیا ہے. لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أولئك. یہاں پر مد متصل ہے, چار الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. لہم میم ساکن کے بعد حمزہ اظہار شفوی ہوگا, جیم ساکن پر قلقلہ ہوگا اور واو پیش کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. ہم میم ساکن کے بعد آئینہ اظہار شفوی ہوگا. عند ربهم نون ساکن کے بعد حروف اخفا کا دالہ اخفا حقیقی ہوگا اور زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. ہم میم ساکن ہی رہے گا وقف کی صورت میں اور ملانے کی صورت میں اظہار شفوی ہوگا. یہاں پر بھی وقف مطلق ہے, آپ رک سکتے ہیں. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله نون مشدد پر گناہ ہوگا. اللہ کلام اس زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا یعنی موٹا پڑا جائے گا. اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ہ کو کھینچنا نہیں. سریع ال ری یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. لام ساکن کو ہلانا نہیں. حساب سا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. با ساکن پر قلقلہ ہوگا, وقف کی صورت میں با ساکن پڑھا جائے گا. اور یہاں پر بھی وقف بالاسکان ہوگا, تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. ان اللہ سریع الحساب. آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے, ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب صدق الله العظيم. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. غلطی کو تہی معاف. ٹیک کیئر. خدا حافظ.